أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। आगाज होता है रुकू नंबर 7 का और सूरह साफ़ात चल रही है। इसकी तफसीर को देखते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस रुकू के अंदर नूह अलैहिस्सलाम के बारे में तज़किरा करते हैं और हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने जहाँ जहाँ पर भी अजाब का जिक्र किया वहां पर अल्लाह ताला ने अंबिया की अक़वाम का जिक्र इकट्ठे ही किया, और अल्लाह ताला ने यहाँ पर भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बारे में बयान फरमाया। और अल्लाह ताला फरमाते हैं वलक़द नादाना नूहुन फला निअमल मुजीबूना। अल्लाह ताला फरमाते हैं और हमें नूह ने पुकारा तो देख लो हम कैसे अच्छी दुआ कबूल करने वाले हैं। यानी 950 साल की तबलीग के बावजूद जब कौम की अक्सरियत ने उनकी बात को नहीं माना, उनको झुटलाया और उन्होंने महसूस कर लिया कि ईमान लाने की अब इनमें कोई उम्मीद बाकी नहीं रही है, तो उस वक्त उन्होंने अपने रब को पुकारा। और उन्होंने अपने रब को पुकार कर कहा, जो जिसके लिए अल्लाह ताला ने सूरह कमर में इरशाद फरमाया, या अल्लाह मैं मगलूब हूँ, मेरी मदद फरमा। चनाचे हमने नूह अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल की और उनकी कौम को तूफान भेज कर हलाक कर दिया। तो अल्लाह ताला फिर अगली आयत में फरमाते हैं वनज्जैनाहु व अहलहु मिनल कर्बिल अज़ीम। हमने उसे और उसके घर वालों को उस जबरदस्त मुसीबत से बचा लिया। यानी अहलुन से मुराद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले हैं, जिनमें उनके घर घर के अफराद भी हैं और जो मोमिन थे। और बाज़ मुफस्सिरीन ने इनकी कुल तादाद 80 बताई है। इसमें आपकी बीवी और एक लड़का शामिल नहीं जो मोमिन नहीं थे, वो भी तूफान में गर्क हो गए। कर्ब अजीम से मुराद क्या है कि जबरदस्त मुसीबत, वो सैलाब अजीम जिसमें ये कौम मुकम्मल तौर पर गर्क हो गई। मेरे रब ने फिर अगली आयत में इरशाद फरमाया वजअलना ज़ुर्रियतहु हुमुल बाकीन, और उसकी औलाद को हमने बाकी रहने वाली बना दिया। अक्सर मुफस्सिरीन के कौल के मुताबिक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे, हाम, साम और याफस। हाम, साम और याफस, फा और सा से है याफस। उन्हीं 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 से बाद की नस्लें चली। इसीलिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है, यानी आदम अलैहिस्सलाम की तरह आदम अलैहिस्सलाम के बाद ये दूसरे अबुल बशर हैं। साम की नस्ल से अरब, फारिस, रूम और यहूद और नसारा हैं। हाम की नस्ल से सूडान, मशरिक से मगरिब तक यानी सिंध, हिंद और नूब, जंज, हबशा और इस तरह के आसपास के इलाके हैं। और याफस की नस्ल से सकालबा, तुर्क, खिजर और याजूज और माजूज वगैरह सारे के सारे इसके अंदर इनमें शामिल होते हैं। बाकी वल्ला आलम के बाकी वह हाल ये 3 बेटे उनके थे जिनसे बाकी आगे की नस्लें चली। फिर अल्लाह ताला फिर अगली आयत में इरशाद फरमाते हैं व तरकना अलैहि फिल आखिरीन, और हमने उसका जिक्र खैर पिछलों में बाकी रखा। यानी क़यामत तक आने वाले अहले ईमान के अंदर उनका जिक्र बाकी रखा। अल्लाह ताला फिर मजीद मजीद इरशाद फरमाते हैं कि इन्ना कज़ालिका नज्जिल मुहसिनीन, हम नेकी करने वालों को इसी तरह बदला देते हैं। यानी जिस तरह नूह अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल करके उनको अल्लाह ताला ने उनके जिक्र को बाकी रखा और पिछलों में उनका जिक्र बाकी भी रखा, और हमने नूह अलैहिस्सलाम की इज्जत और तकरीम उनको बख्शी। इसी तरह जो भी अपने अक़वाल में और अपने अफ़ाल में रासिख होगा, अल्लाह ताला से पक्का जुड़ा रहेगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम उसको ऐसा ही बदला दिया करते हैं। इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन, फिर मेरे रब ने फरमाया वो हमारे ईमानदार बंदों में से था, ईमानदार बंदों में से था। हम अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम नेकी करने वालों को जब इसी तरह बदला देते हैं तो वो हमारे ईमानदार बंदों में से ही था। सुम्मा अग़रक़नल आखरीन, फिर हमने दूसरों को डिबो दिया, उन सारों को डिबो दिया जो अल्लाह ताला पर यकीन नहीं करते थे और अल्लाह ताला पर ईमान नहीं लाते थे। फिर मेरे रब ने फरमाया कि हमने उन सारों को ही डिबो डाला। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं व इन्न मिन शियातिही ला इब्राहीम, फिर रब ने फरमाया कि और उस नूह की ताबेदारी करने वालों में से ही इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी थे। यानी शियातुन की मानी ग्रोह और पैरोकार के हैं, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी अहले दीन और अहले तौहीद के इसी ग्रोह में से थे, जिनको नूह अलैहिस्सलाम जिनको नूह अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह ताला ने हदायत बख्शी। इज़ जाअ रब्बहु बिक़ल्बिन सलीम, जबकि अपने रब की तरफ के पास बेऐब दिल लाए। यानी बेऐब दिल जिसके अंदर कोई गुनाह नहीं, कोई गंदगी नहीं, कोई हसद नहीं, कोई जेलसी नहीं। इज़ क़ाल लि अबीही व क़ौमिही माज़ा तअबुदून, उन्होंने अपने बाप और अपनी कौम से कहा कि तुम क्या
क्या पूछ रहे हो, मा ताबुदून, किसकी तुम इबादत कर रहे हो। जब उन्होंने, किसने कहा, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से कहा तुम किसकी इबादत कर रहे हो। इफ्कन, क्या, क्या ये इफ्क नहीं है, क्या ये झूठ नहीं है। इलाहतन दून दून अल्लाह तुरीदून, उन्होंने अपने बाप और अपनी कौम से जब ये कहा जिसकी तुम इबादत कर रहे हो, क्या तुम अल्लाह के सिवा घड़े हुए माबूद चाहते हो। तुरीदून फमा फमा ज़न्नुकुम बिरब्बिल आलमीन, तो ये बतलाओ कि तुमने रब्बुल आलमीन को क्या समझ रखा है, रब्बुल आलमीन को क्या समझ रखा है। फनज़ुर नज़रतन, यानी कि तुम अपने ही हाथ से घड़े हुए को कर रहे हो, तो देखो तुम्हारी नजर में रब क्या है। हम भी सुने कि तुम्हारी नजर में रब कौन है, किस तरह का तुम, किस तरह के तुम किस तरह की चीज को रब समझते हो अपना। फनज़ुर फनज़ुर नज़रतन फिन नुजूम, अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक निगाह सितारों की तरफ दौड़ाई, सितारों की तरफ उठाई। फकौला, फिर कहा, इन्नी सकीमुन, और कहा मैं तो बीमार हूँ। सकीम बीमारी की हालत को कहते हैं, बहुत सख्त बीमार होना। तो आसमान पर गौर फिक्र के लिए देखा, जैसे कि बाज लोग ऐसा करते हैं कि अपनी कौम के लोगों को मुगालते में डालने के लिए ऐसा किया, जो कि सितारों की गर्दिश को, सितारों की गर्दिश से वो ये अपनी जिंदगी के तमाम वाकयात को उससे तसव्वुर करते थे। ये वाकया उस वक्त का है जब उनकी कौम का वो दिन आया जिसे वो बाहर जाकर बतौर ईद और कौमी त्योहार मनाया करती थी। कौम ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी साथ चलने की दावत दी, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम तन्हाई और मौके की तलाश में थे, ताकि उनके बुतों का वो जो कुछ वो जो बुत उन्होंने रखे हुए हैं, उनको तो उनको मुकम्मल तौर पर खत्म कर सकें। चनाचे उन्होंने ये मौका गनीमत जाना कि कल सारी कौम बाहर मेले में चली जाएगी तो मैं अपना मंसूबा पूरा कर लूंगा, और ये कह दिया कि मैं बीमार हूँ। फकौल इन्नी सकीम, तो उन्होंने अपनी कौम वालों से क्या कहा कि बेशक मैं बीमार हूँ, इस वक्त मैं बहुत बीमार हूँ। तो जब उन्होंने ये कहा कि मैं बीमार हूं, तो इस वजह से वो वहां उनके साथ नहीं गए। और उन्होंने कहा कि मैं बीमार हूं, या आसमानों की गर्दिश बतलाती है कि मैं बीमार होने वाला हूं, यानी कि जो सितारों जिन पर तुम ईमान लाते हो वो मुझे ये बता रही है कि तो मैं बीमार होने वाला हूं। ये बात बिल्कुल झूठी तो नहीं, हर इंसान कुछ ना कुछ बीमार होता ही है। बहरहाल कौम का शिर्क हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दिल का एक मुस्तकिल रोग था, जिसे देखकर वो कुढ़ते रहते। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस सूरत में, वो परेशानी के आलम में, वो एक डिप्रेशन की हालत में उन्होंने ये इजहार किया कि मैं बीमार हूँ। अगरचे कि ये झूठ नहीं था, उनका दिल एक परेशानी में मुब्तला जरूर था। आज जिस तरह से हम समझते हैं कि जो जहनी मरीज और जो डिप्रेशन में थोड़ा बहुत चले जाते हैं उनको हम डॉक्टर्स के पास लेकर जाते हैं, तो आप समझ लीजिए कि वो अपने उस कौम की हरकत की वजह से, उस शिर्क की वजह से एक जहनी परेशानी में मुब्तला थे। इस वजह से उन्होंने कहा कि फ़क़ाल इन्नी सकीम, कि मैं बेशक मैं बीमार हूँ। ये सारा बताने का मकसद ये है कि अंबिया कभी भी झूठ नहीं बोलते। फतवल्लौ अन्हु मुदबिरीन, फिर उस पर वो सब उससे मुंह मोड़े हुए वापस चले गए। मुदबिरीन, पीठ फेर कर सब वापस चले गए। फज़ाग़ इला आलिहतिहिम फ़क़ाल अला तअकुलून, आप चुप छुपाते उनके माबूदों के पास गए और फरमाने लगे, अला तअकुलून, क्या तुम खाते नहीं हो, तुम खाते क्यों नहीं हो। मालम ला तंतिकून, यानी कि अगर तुम ऐसे हो तो तुम्हें कम से कम कुछ खाना तो चाहिए। मालकुम ला तंतिकून, अगर तुम्हारे पास ताकत है तो तुम्हारे पास कहीं से तो ताकत आनी चाहिए। और ताकत तो इंसान को कहाँ से आती है, खाने के बाद। हर जिंदा चीज को ताकत खाने से आती है। अगर वो सुन सकते हैं तो उनको जिंदा होना चाहिए, अगर वो सुन नहीं सकते तो फिर वो जिंदा नहीं है, तो वो सुन नहीं सकते। और वो अगर सुन नहीं सकते तो हमारी बात को कैसे पूरा कर सकते हैं। मालकुम ला तंतिकून, तुम्हें क्या हो गया है कि तुम बात तक नहीं कर सकते। नून तौकाफ, यानी कि तुम बात तक नहीं कर सकते, तुम्हें क्या हो गया है कि तुम बात नहीं कर सकते। फराग अलैहिम, फिर उन्होंने क्या कहा, फराग अलैहिम तौरबम बिल यमीन, फिर उन्होंने क्या कहा कि फिर तो पूरी कुव्वत के साथ दाएं हाथ से उन्हें मारने पर मारना शुरू कर दिया, यानी कि बिल यमीन, दाएं हाथ से उनको मुकम्मल तौर पर मार कर, तोड़ कर उन्हें मुकम्मल तौर पर खत्म करना शुरू कर दिया। जोर जोर से दाएं हाथ से, दाएं हाथ में ज्यादा ताकत होती है, तो दाएं हाथ से उनको मारना शुरू कर दिया। जब उन्होंने पहले उनसे सवाल किया कि अगर ये बोल सकते हैं तो मुझे बताएं, फ़अक़बलू इलैहि यसिफ़ून, फिर अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं क्या हुआ कि वो बुत परस्त दौड़े भागे आपकी तरफ मुतवज्जा हुए।
بھاگتے ہوئے آئے۔ یزفون یسرعون کے معنی میں ہے یعنی کہ دوڑتے ہوئے آنا، یعنی جب میلے سے آئے تو دیکھا کہ ان کے معبود ٹوٹے پھوٹے پڑے ہیں، تو فوراً ان کا ذہن حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف گیا کہ یہ کام اسی نے کیا ہوگا، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے علاوہ باقی تمام کے تمام لوگ اس میلے کی طرف اس عید میں سب کے سب گئے تھے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام پیچھے رہ گئے تھے، اور وہی ان کو بار بار اپنے دین کی طرف بلانے کی کوشش کر رہے تھے۔ قالا، تو آپ نے فرمایا، اتعبدون ما تنحتون، تم انہیں پوچھتے ہو جنہیں تم خود تراشتے ہو، تنحتون جنہیں تم اپنے ہاتھ سے بناتے ہو، تم ان کی عبادت کرتے ہو، واللہ خلقکم وما تعملون، حالانکہ تمہیں اور تمہاری بنائی ہوئی چیزوں کو اللہ ہی نے پیدا کیا ہے۔ یہ وہی رب ہے جس نے یہ ساری چیزیں تخلیق کی ہیں، یعنی وہ مورتیاں اور تصویریں بھی جنہیں تم اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو اور انہیں معبود سمجھتے ہو، یا مطلب تمہارا عمل جو بھی ہے، جو بھی تم کرتے ہو، ان کا خالق بھی اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ اس سے واضح ہے کہ بندوں کے کام افعال جتنے بھی ہیں، وہ جو کچھ بھی انسان کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی قوت اور طاقت سے ہی کرتا ہے۔ ادروائز انسان میں کوئی طاقت نہیں کہ وہ کوئی بھی کام کر سکے، حتیٰ کہ اگر ہم کوئی کھانا بھی بناتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی طاقت اور استطاعت اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہمت سے ہی ہم بناتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ خلقکم وما تعملون، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ حالانکہ تمہیں اور تمہاری بنائی ہوئی چیزوں کو وہی وہی ہے جو پیدا کرنے والا ہے۔ قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحیم، وہ کہنے لگے اس کے لیے ایک مکان بناؤ اور اس دہکتی ہوئی آگ میں سے ڈال دو، یعنی کہ مکان بنیانن، ایک مکان بناؤ گہرا کر کے اس دہکتی ہوئی آگ کے اندر اس کو ڈال دو۔ فَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَسْفَلِينَ، انہوں نے اس ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ مکر کرنا چاہا، یعنی ان کو آگ میں جلانا چاہا، لیکن ہم نے انہی کو نیچا کر دیا، اسفلین، ہم نے انہی کو ذلیل و خوار کر دیا، یعنی انہوں نے جو آگ لگائی ہم نے اس آگ کو گلزار کر دیا، ہم نے اس آگ کو ان پر ٹھنڈا کر دیا۔ وقالا، اور اس ابراہیم نے کہا، انی ذاہب الی ربی سیہدین، ابراہیم نے کہا میں تو ہجرت کر کے اپنے پروردگار کی طرف جانے والا ہوں، وہ ضرور میری رہنمائی کرے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ واقعہ باب العراق میں پیش آیا، بالآخر یہاں سے ہجرت کی اور شام چلے گئے، اور وہاں جا کر اولاد کے لیے انہوں نے دعا کی۔ جب ان کے ساتھ تمام اسباب ختم ہو گئے، اپنے والد سے بھی جدا ہو گئے، اکیلے رہ گئے، اب انہوں نے اپنی اولاد کے لیے اس لیے دعا کی کیونکہ جب وہ اپنی قوم کے اندر تھے ان کو پھر بھی ایک امید تھی کہ شاید کوئی ایمان لے آئے، شاید کوئی مسلمان ہو جائے اور پھر ان کو اسلام کو پھیلانا آسان ہو جائے۔ لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ کوئی ایمان نہیں لایا اور انہیں اپنا وطن بھی چھوڑنا پڑ گیا، تو اپنے آپ کو انہوں نے کمزور سمجھا اور اللہ تعالیٰ سے اپنی اولاد کے لیے دعا کی، اور اب وہ دعا کیا کی، ربی حبلی من الصالحین، اے میرے رب مجھے نیک بخت اولاد عطا فرما۔ فبشرناہ بغلام حلیم، تو ہم نے اسے ایک بردبار بچے کی بشارت دی۔ حلیم کہتے ہیں وہ بچہ جو بردبار ہو، جو جس کے اندر وہ غصہ اور طغی کم نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى من المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر جب وہ بچہ اتنی عمر کا پہنچا کہ اس کے ساتھ چلے پھرے، یعنی دوڑ دھوپ کی لائق ہو گیا یا بلوغت کے قریب پہنچ گیا۔ بعض کہتے ہیں کہ اس وقت حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عمر 13 برس تھی، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر جب وہ بچہ اتنی عمر کو پہنچا کہ اس کے ساتھ چلے پھرے، تو اس ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرے پیارے بچے، میں خواب میں اپنے آپ کو تجھے ذبح کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، انی فی المنامی، خواب میں دیکھ رہا ہوں، انی ارا میں نے دیکھا کہ میں فی المنامی، خواب میں، انی اذبحک کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترى، تو پھر بچے نے کیا کہا، فانظر ترى قال یا ابتی، بچے نے کیا جواب دیا، انہوں نے کیا کہا کہ بیٹے نے جواب دیا کہ ابا جان، افعل، کہ آپ کر دیجئے، ما تؤمرو، جو حکم آپ کو ہوا ہے، ستجدونی انشاء اللہ من الصابرین، جو حکم ہوا ہے اسے بجا لائیے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے ہی پائیں گے۔ یہ وہ ملاقات تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو اپنے بیٹے سے پہلی ملاقات، ان کے ہوش و حواس میں پہلی ملاقات، اور پہلی ملاقات میں ہی اتنا بڑا سوال، اور کیا ہی خوبصورت تربیت ان کی والدہ نے کی کہ انہوں نے کوئی سوال نہیں کیا،
کوئی اپنی محرومی نہیں بتائی، یہ نہیں بتایا کہ ہم نے کس طرح سے گزر بسر کیا، بلکہ انہوں نے کہا کہ آپ مجھے ثابت قدم پائیں گے۔ فلما اسلم وتلہ للجبین، غرض جب دونوں متی ہو گئے، جب دونوں نے بات کو سن لیا، اسلمہ تسنیہ کا صیغہ ہے، اور اس نے باپ نے اس کو بیٹے کو پیشانی کے بل گرا دیا۔ وتلہ للجبین، جبین ہم اردو میں بھی یہ لفظ استعمال نام ہے جبین، تو اس کو پیشانی کے بل گرا دیا۔ ہر انسان کے منہ چہرے پر دو جبین دائیں اور بائیں ہوتی ہیں، اور درمیان میں پیشانی ہوتی ہے۔ اس کے لیے جبینی کا ترجمہ جو ہے وہ زیادہ درست ہے، کروٹ پر لٹا دیا، یعنی اس طرح کروٹ پر لٹا دیا جس طرح جانور کو ذبح کرتے وقت قبلہ رخ کروٹ پر لٹایا جاتا ہے۔ پیشانی یا منہ کے بل لٹانے کا ترجمہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ مشہور ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے وصیت کی کہ انہیں اس طرح لٹایا جائے کہ چہرہ سامنے نہ رہے، جس سے پیار اور شفقت کا جذبہ ان کے اوپر غالب نہ آ جائے۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ مجھے اس طرح سے لٹایا جائے کہ میرا چہرہ آپ کی آنکھوں کی نگاہوں کے سامنے نہ آئے۔ وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ، تو ہم نے آواز دی کہ اے ابراہیم، قد صدقت الرؤیا، یقیناً تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا، یعنی دل کے پورے ارادے سے بچے کو ذبح کرنے کے لیے زمین پر لٹا دینے سے ہی تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا، چونکہ اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید کو جانتا ہے۔ اللہ جانتا ہے کہ ان کے دل میں کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس لیے کہا کہ تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا۔ ان كذلك نجزي المحسنین، بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح جزا دیتے ہیں۔ ان هذا له البلاء المبین، پھر میرے رب نے فرمایا اور ہم نے ایک بڑا ذبیحہ اس کے فدیے میں دے دیا، یعنی کہ ذبیحہ سے مراد کیا ہے؟ جس کو ذبح کیا گیا۔ یہ بڑا ذبیحہ ایک مینڈھا تھا جو اللہ تعالیٰ نے جنت سے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے بھیجا۔ اسماعیل علیہ السلام کی جگہ اسے ذبح کیا گیا، اور پھر اس سنت ابراہیمی کو قیامت تک قرب الہی کے حصول کا ایک ذریعہ اور عید الاضحیٰ کا سب سے پسندیدہ ترین عمل قرار دے دیا گیا۔ آپ کو یعنی کہ اتنی بڑی، بغیر کسی آزمائش کی اتنی بڑی آپ کو اللہ تعالیٰ اتنی بڑی آپ کو اجر و ثواب دیتا، اتنا بڑا اجر و ثواب عطا کرے گا، جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا اس سنت کو اجاگر کرنے کے لیے، اور ایسے جانور کو جس سے آپ کو دلی لگاؤ ہو جائے اس کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کا یقیناً آپ کو بہت بہت ثواب ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، اور ہم نے ایک بڑا ذبیحہ اس کے فدیے میں دے دیا، اور ہم نے اس کا ذکر خیر پچھلوں میں باقی رکھا۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، کہ اس کا ذکر خیر پچھلوں میں باقی رکھا۔ سلام علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر سلام ہو۔ ہم دیکھتے ہیں کہ درود شریف کے اندر بھی ہم وہی سلام پڑھتے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل پر بھی ہم سلام پڑھتے ہیں۔ کذالک نجزی المحسنین، ہم نیکوکاروں کو اسی طرح بدلہ دیا کرتے ہیں۔ انہ من عبادنا المؤمنین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے تھا۔ وبشرناہ باسحاق نبیا من الصالحین، اور ہم نے اس کو اسحاق علیہ السلام نبی کی بشارت دی جو صالح لوگوں میں سے تھا، یعنی پہلے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی، پھر اسحاق علیہ السلام کی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے اس کی خوشخبری دی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس واقعے کے بعد جب انہوں نے کیا اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے، اس کے بعد اب ایک بیٹے اسحاق علیہ السلام کی اور اس کے نبی ہونے کی خوشخبری دینے سے معلوم ہوتا ہے کہ اس سے پہلے جس بیٹی کو ذبح کرنے کا حکم دیا گیا تھا وہ اسماعیل علیہ السلام تھے، جو اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اکلوتے بیٹے تھے۔ اسحاق علیہ السلام کی ولادت ان کے بعد ہوئی۔ مفسرین کے درمیان اس کے بارے میں اختلاف ہے کہ ذبیح کون ہے، اسماعیل علیہ السلام ہے یا اسحاق علیہ السلام ہے۔ امام ابن جریر نے حضرت اسحاق علیہ السلام کو، اور ابن کثیر اور اکثر مفسرین نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبیح قرار دیا ہے، اور یہی بات درست بھی محسوس ہوتی ہے۔ ان آیات کا ترجمہ پڑھنے سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد حضرت اسحاق علیہ السلام کی خوشخبری حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دی۔ پھر میرے رب نے فرمایا وَبَارَكْنَا عَلَيْهِ وَعَلَىٰ إِسْحَاقَ، اور ہم نے ابراہیم اور اسحاق پر برکتیں نازل فرمائیں، اور ان دونوں کی اولاد میں بعض کو نیک بخت، بعض ان میں سے نیک بخت ہیں اور بعض اپنے نفس پر صریح ظلم کرنے والے ہیں، یعنی ان دونوں کی اولاد کو بہت بہت پھیلایا، یعنی اسحاق اور اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کو بہت پھیلایا، اور انبیاء اور رسولوں کی زیادہ تعداد انہی کی نسل سے ہوئی۔
حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام جن کے 12 بیٹوں سے بنی اسرائیل کے 12 قبیلے بنے، اور ان سے بنی اسرائیل کی قوم بڑھی اور پھیلی، اور اکثر انبیاء انہی میں سے ہوئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے اربوں کی نسل چلی، اور ان میں آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا۔ اور اللہ تعالیٰ جو فرماتے ہیں اس آیت کے اندر وَظَالِمٌ لِنَفْسِهِ مُبِينٌ، اور شرک کرنے والے اور ظلم اور فساد کا ارتکاب کر کے بہت سے لوگ صریح ظلم کرنے والوں میں شامل ہو گئے۔ خاندان ابراہیمی میں برکت کے باوجود نیک اور بد کے ذکر سے اس طرف اشارہ کر دیا کہ خاندان اور آباء و اجداد کی نسبت اللہ کے ہاں کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہے، وہاں تو ایمان اور عمل صالح ہی اہمیت رکھتا ہے۔ یہود اور نصارہ اگرچہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد ہیں، اسی طرح مشرکین حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد ہیں، لیکن ان کے جو اعمال ہیں وہ کھلی گمراہی میں ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تابعدار جو ان کی وہ کرنے والے تھے، اتباع کرنے والے تھے، وہ مشرک تھے، کیونکہ عرب کے سارے لوگ جو وہاں پر موجود تھے وہ سب کے سب مشرک تھے۔ تو یہاں سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ آباء و اجداد سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔